اب آگے شتھیات صوفیہ ہم ہاں پہ بائنڈنگ ہے ہمیں اس پہ کرنا چاہیے یقین اور یہ استقبال کے لیے چلا گیا کئی بزرگوں میں بتاتا ہوں ہاں جی یہ جو شتیات کی آپ نے بات کی صوفیہ کی شتیات یہ ذہن میں رکھ لیں شتیات کہتے کس کو ہیں شتا کی جمع ہے اس کا معنی ہے حرکت صوفیہ جب تصوف طریق اور معرفت سلوک کی راہوں پہ چل رہے ہوتے ہیں تو درمیان میں بڑے تموع جاتے ہیں زیر و بم آتے ہیں جب اللہ رب العزت کی بارگاہ سے تجلیات ملتی ہیں اور محبت اور اس کے عشق الہی کا جوش و خروش آتا ہے اور اس میں فیضان کی تجلیات وارد ہوتی ہیں تو ان پر کئی بار جوش کا بڑا غلبہ ہو جاتا ہے اور وہ ان کے ہوش پر بھی غالب آ جاتا ہے تو ان کیفیات میں ان کے زبان سے بعض اوقات اپنی واردات کے بیان میں ایسے کلمات نکلتے ہیں جو عجیب و غریب ہوتے ہیں اور ان کا معنیٰ سمجھ سے بالاتار ہوتا ہے ان کو شتیات کہتے ہیں شتیات تصوف میں اصول اور تعلیمات نہیں ہیں اگر بطور شتیات کسی ولی اللہ کی چیز ثابت ہو تو سمجھیں کہ جب وہ مسافر تھے اس کے سفر کے دورانی زمانے کی باتیں ہیں جب تک وہ کمال پر نہیں پہنچے تھے جب ولی کمال پر صوفی پہنچتا ہے تو اس کا ظرف وسیع ہو جاتا ہے پھر اس سے شتیات صادر نہیں ہوتی تو شتیات اس طرح ہیں جیسے نہر ہو اس کا ظرف چھوٹا ہے اور پانی بہت زیادہ آ جائے تو نہر سے بہ جاتا ہے دائیں بائیں تو جب پانی بہ جاتا ہے تو اسی طرح واردات جب انسان کے باطنی ظرف سے باہر بہ جاتی ہیں تو اس کلام کو شتیات کہتے ہیں لہٰذا نہ ان کا انکار کیا جاتا ہے اور نہ ان پر اعتبار کر کے عقیدہ رکھا جاتا ہے انکار اس لیے نہیں کیا جاتا کہ ان کی واردات ہیں آپ اس میدان کے مسافر ہی نہیں ہیں آپ نے وہ چکھا ہی نہیں ہے آپ کو سرے سے اس کی علیہ بے جیم کا ہی نہیں پتہ آپ کو کیا پتا واردات کیا ہیں تجلیات کیا ہیں اور کیفیات کیا ہیں تو اعتراض نہیں کرنا چاہیے اور ان پر اعتقاد بھی نہیں رکھنا چاہیے چونکہ وہ متشابہات کی مانند باتیں ہیں اور وہ ان کے وسطانی دور کی ہیں جب تمکن اور کاملیت ہوتی ہے تو شتیات نہیں ہوتی لہذا اس پر تصوف کا مدار نہیں ہے تو نہ اعتراض یہ اب بتائیں کعبہ شریف جاتا ہے استقبال کے لیے یہ جو واقعات جو ہیں جو کہ دیکھا جو ہے پوچھا کعبہ کدھر ہے انہوں نے کہا فلاں بلی کے کی استقبال کے لیے کعبہ چلا گیا یہ حقیقت میں تو نہیں ایسا ہوتا نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا کہ کعبہ اپنی جگہ سے غائب ہو جائے یہ مبالغہ آ رہی ہے اور ثانین یہ کہ جب کسی نے یہ بیان کیا کتب میں تو وہ کشفی حالت ہے ہر ایک کو اللہ پاک جسد مثالی بھی دیتا ہے جیسے ملائکہ کو وہ کشفی حالت میں انہوں نے کعبے کو دیکھا تو یہ استقبال ایک کشفی حالت ہے ورنہ کعبہ اپنی جگہ چھوڑ کر ایسے کسی کے استقبال کے لیے نہیں جاتا کہ وہاں سے غائب ہو جائے ایسا واقعہ نہیں ہوا کشفی حالتیں وہ اہل کشف کے لیے زیر بحث ہوں تو اچھی ہوتی ہیں آپ ان پر جب بحث و مباحثہ کریں تو لوگوں میں ذہنی طور پہ انتشار اور خلفشار پیدا ہوتا ہے وہ اچھا نہیں ہے علماء سیدنا, علماء سیدنا علماء. آمد احمد کبھی رفائی والا واقعہ سیدنا غوث العظم کا واقعہ رسول اللہ صلی وسلم کا دست اختر باہر آیا انہوں نے ہاتھ ملایا اور اس طرح جو ہے انہوں نے بوسہ دیا یہ بھی مکاشفات میں سے ہیں ایسا امر نہیں ہے کہ وہ امر واقعہ میں حصی جسمانی طور پہ ہوا ہو یہ مکاشفات میں سے ہیں ولی اللہ کے مکاشفات ہوتے ہیں تو دیکھیے جس آقا علیہ السلام والسلام کی زیارت ہوتی ہے اولیاء کو خواب میں بھی عام مومنین کو ہوتی ہے اور اولیاء کو تو عالم بیداری میں بھی ہوتی ہے امام جلال الدین سیوتی رحمت اللہ علیہ نے خود بیان کیا امام عبد شارانی سمیت کئی محدثین نے اس کو نقل کیا ہے اور اعتماد کیا کئی محدثین نے ہر مکتب فکر کے کہ بہتر مرتبہ انہوں نے عالم بیداری میں آقا علیہ السلام کی زیارت کی اور استفسار کیا جب آقا علیہ السلام کی زیارت عالم بیداری میں ہوتی ہے تو دست اقدس کی بھی زیارت عالم بیداری میں ہو سکتی ہے یہ کشف ہوتا ہے اس کو حقیقی واقعہ پہ معمول نہیں کرتے بعض اوقات کتابوں میں اس انداز سے کسی نے بیان کر دیا ہے کہ وہ ایسے بیان نہیں کرنا چاہا تھا تصریح صحیح نہیں آئی لہٰذا اس کی تعویل کی جانی چاہیے لوگ آپس میں جب سے بریلوی دیوبندی اہل حدیث وہابی موافق مخالف سارے دین کو مسالک کو دنگا فساد جھگڑا تو میں میں بنا لیا ہے لہذا کتابوں میں کوئی چیز اگر نادرست بھی لکھی گئی تو اس کو اچھال کے پورا مسلک بنا لیا جاتا ہے اور ایک بات کو پکڑ کے پورے کل کا انکار کیا جاتا ہے یہ طوفان بدتمیزی دین کے اندر اچھا نہیں ہے جب حدیث کی طرف میں نے کہا موضوع چیزیں منسوب ہو سکتی ہیں تو اس طرح کتب تصوف میں اور عام کتابوں کے اندر ایسے حکایات کا بیان آ جاتا ہے جو واقعہ مکشوفات میں سے کشفی ہے مگر بیان کرنے والے نے اس طرح بیان کر دیا کہ لگتا ہے کہ عالم واقعہ میں حصی طور پہ ہوا تو یہ علماء کا کام ہے کہ ان کی صحیح تعویل کریں نہ یہ کہ اس کو پھیلائیں اور اس کے اوپر پھر گپ شپ کریں